کریم داتا تو خود کہہ رہا ہے امن یجیب المضطر، امن مرد ہے عورت ہے، امیر ہے غریب ہے، نیک ہے پارسا ہے، گناہگار ہے، کوئی ہے جب بے قراری میں دعا کرے گا میں اس کی دعا ضرور قبول کروں گا، بے قرار ہو کے، امن یجیب المضطر، کوئی ہو بے قراری کی عالم میں فریاد کرے گا، رد نہیں ہوگی، مسائل کا حل اس کا وظیفہ اس سے بڑھیا کوئی ہو ہی نہیں سکتا، مشکلات کا حل، پریشانیوں کا خاتمہ، بندش کی ساری سلسلے، ان سب کا حل اس دعا کے وظیفے سے بڑا کوئی وظیفہ نہیں ہو سکتا، امن یجیب المضطر، اللہ کہہ رہا ہے، اور اللہ سے بڑا سچا کوئی نہیں، اور اللہ کے کہنے کے پیچھے اللہ کی قدرت، اللہ کی طاقت، اللہ یہ بھی نہیں کہ اللہ کوئی فیصلہ کر دے نافذ نہ کر سکے، یہ بھی نہیں کہ درخواست قبول کر لی جب فیصلے کا معاملہ آئے تو نافذ نہ کر سکے یا اپنے فیصلے پہ عمل نہ کر سکے، ان الحکم الا للہ، فیصلہ بھی صرف اسی کا ہے، واللہ یحکم لا معقب لحکمہ، اور جب اس فیصلے کے نفاذ طے کر دے کوئی رکاوٹ بھی نہیں ڈال سکتا، للہ ملک السماوات والارض، زمین و آسمان کا وہ اکیلا بادشاہ ہے، هو القادر، قدرت رکھنا، هو العزیز، سب سے زیادہ سب پہ غالب، هو القہار، سب پر غالب ہے، ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها، جس کے لیے رحمت کے فیصلے وہ طے کر دے کون بدل سکتا ہے، کون بدل سکتا، وَإِن يَمْسَسْكَ اللَّهُ بِضُرٍّ فَلَا كَاشِفَ لَهُ، اور جس کے لیے زحمت کے فیصلے وہاں سے ہو جائیں اس مشکل سے کون نجات دلا سکتا، الملک بادشاہ وہ ہے، الملک وہ بادشاہ ہے، المہیمن محافظ وہ ہے، تو میرے عزیزوں اس اللہ سے مانگنا، یہ مانگنے میں کوتاہی نہ کرے، وہاں سے دینے میں کوئی کمی کوئی نہیں، وہاں سے ملنے میں دیر کوئی نہیں، ہاں کریم ہے، علیم ہے، حلیم ہے، رحیم ہے، رحمان ہے، وہ اپنے شائن شان پھر اسے قبول کرتا، بہتر سے بہتر چیز دیتا ہے،